जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे के काजीगुंड सेक्टर में पिछले 5-6 दिन से फंसे ट्रक चालकों ने ट्रैफिक अधिकारियों से अपील की है कि उन्हें जल्द से जल्द निकाला जाए। उनका कहना है कि दूसरे ट्रकों को निकाला जा रहा है जबकि उनके ट्रक अभी भी लगातार फंसा कर रखे गए हैं। उन्होंने कहा कि उनके ट्रकों में फ्रूट लदा है जो खराब हो सकता है और जब वो अपनी मंजिल पर पहुंचेंगे तो वहां पर पार्टी उनको पैसा नहीं देगी। उन्होंने अपील की है कि उन्हें जल्द से जल्द यहां से निकाला जाए ताकि वे अपने डेस्टिनेशन तक पहुंच सके और वहां पर अपने माल की डिलीवरी करवा सके। कम से कम शो बजे लाइन मज गुज इंसाफ वात सुजारिश ट्रैफिक हुकाम लिंक रोड करो सा बंद गोडन त्रो सा लाइन मन गाड़ गो त्रोक सा तम ये शे दो गई खड़ा علیکم جناب جناب بہت یہ گزارش کہ جناب ہم تہ رانگ سائڈ گاڑی گھن سارے فرنٹس اڑ واتا منڈی مزہ بچور لائن مزے اٹھ اٹھ دہ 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 گئی لائن مزہ بچرس پہنچ تہ ونکس کھانا بچور مجبور تسان تراؤن ہپر لنک روڈ کن کھسان آز گئی دہ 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 اتس کھڑا سٹور مال گاڑی بھرت تراؤن رانگ سائڈ گاڑی کھسان ڈور کن گاڑی زد کن گاڑی تم گاڑی واس ونکس منڈی مزہ گاڑی آز اٹھ اٹھ دہ گئی اتس کھڑا وی بچار یتس کھڑا کھانا سر سی گزارش یہاں کہ ٹریفک حکومت ونو سر ڈرائیورن ہند تھی سوچو تھوڑا بہت کہ یت مزید سدھار تھوڑا بہت لنک روڈ کرو بند اس زد کن ڈور کن روڈ کرو بند اس لائن ہز گاڑی آپ ترو فرنٹس باقی ہپر دشن کھوڑ وات مت منڈی مز تس لائن بچور ونکن گئی مے گئی ٹور دہ ونکس یت پہ یت ژمل باے پاسس پہ ووت وی مے ون تہ گاڑی ہاتھ برو مے بعد درائے رات شام ست بج اونت پور گاڑی سہ ونکن لوڈ کر سہ ووت ونکن ادم پور سہ اور پکان واپس بہس ون یت جناب ہم کچھ 6 دن ہو گئے ہیں لیو ڈورا سے یہاں پہنچے ہیں جو گاڑیاں سائڈ سے آتی ہیں وہ گاڑیاں سب جو بھی سائڈ سے جگ سے آتی ہیں ادھر کلگام روڈ سے آتی ہیں سب گاڑی چلی جاتی ہیں اور ہم کچھ 6 دن ہو گئے ہیں ابھی ادھر ناکے تک پہنچے ہیں ہماری یہ گزارش ہے ٹریفک سے کہ جو بھی گاڑی ہیں سائڈ سے بند کری جائیں اور لین والی چھوڑے ہم کو سٹور کا مال ہے آج 8-8 دن ہو گئے ادھر ہم کو مال بھی سڑ گیا ہم کو باڑا ملے گا نہیں ملے گا پتہ نہیں ہے جو گاڑیاں کل جہاں سے سری نگر گئیں وہ گاڑیاں وہاں سے خالی کر کے واپس ادھم پور چلی گئی ہیں لنک روڈ سے ہماری گاڑیاں 8-8 دن سے جہاں ہمیں بپاری پوچھ رہا ہے بھائی آپ ادھر کھڑے ہو کیوں کھڑے ہو باقی گاڑیاں وہ کیسے چلی گئیں اب ہمیں بھاڑا کیسے ملے گا ہماری یہ گزارش ہے کہ جو بھی گاڑیاں اب لین سے چھوڑی جائیں جو گاڑیاں سائڈ سے آئی ہیں ان کو روک کے رکھو اور اب سب سے پہلے لین کی گاڑیاں کلیئر کراؤ یہ جناب ہمیں یہاں پر ہو گئے 6 دن سے 7 دن ہم یہاں لیکڈورا سے ابھی چائبولہ میں اسی ناکے پہ کھڑے ہیں تو جو ہمارے باقی گاڑیاں ہیں جو لنک روڈ سے آ رہے ہیں دائیں بائیں سے تو وہ گاڑیاں نکل چکی ہیں میں نے 5 دن ہو گئے لوڈ کیا ہے گاڑی تو مجھ سے بعد لگ بھگ کل شام کو وپاری نے کال کیا ہمیں کہ ہم نے گاڑی لوڈ کیا ہے وہ پہنچا ادھم پور اور ہماری گاڑی 6 دن سے یہاں ہے تو پتہ نہیں اب وہاں ہمیں باڑا ملے گا نہیں ملے گا اس کا کچھ پتہ نہیں اسٹور مال بھرا ہوا ہے تو میرے خیال سے مال بھی سڑا ہوا ہوگا تو ہم گزارش کرتے ہیں کہ مہربانی کریں کہ جو لائن میں ہم رولس یہ یوز کرتے ہیں ہم رولس کے حساب سے چلتے ہیں لیکن پھر بھی ہمارے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے باقی گاڑیاں جو دائیں بائیں سے آ رہے ہیں وہ تو نکل رہی ہے لیکن ہم رولس پہ چل رہے ہیں ان کے حساب سے چل رہے ہیں ہائی وے پر تو ہمیں 6-6, 7-7 دن سے ہماری گاڑیاں بالکل یہیں کھڑی ہیں ہم اب گزارش کرتے ہیں ٹریفک حکام سے کہ وہ مہربانی کر کے پہلے یہی جو لائن والی گاڑیاں ہیں جو مین روڈ پہ ہیں ان کو چھوڑا جائے کیونکہ پھر یہ بھی ہم بھی مجبور ہوں گے لنک روڈ سے جانے کے لیے پھر دائیں بائیں ہمیں بھی نکلنا ہوگا پھر جو لوکل ہے ان کو بھی پریشانی پڑ سکتی ہے پھر ڈرائیور مجبور ہوتا ہے دائیں بائیں سے نکلنے میں کچھ بھی ہو سکتا ہے تو ہم گزارش کرتے ہیں ٹریفک حکام سے کہ یہ ہمیں یہاں سے جلدی سے جلد چھوڑا جائے کیونکہ مال ہمارا خراب ہو رہا ہے اور ہمیں باڑا ملے گا کہ نہیں ملے گا ہم وہ نہیں جان سکتے تو پلیز آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ پلیز ہمارے یہاں 6-7 دن سے کانوائی رکی ہے تو پلیز مہربانی کر کے ہمارے یہاں سے یہ ٹریفک چھوڑا جائے اور میں نے کئی ڈرائیور ایسے دیکھے جن کے پاس کھانے پینے کے لیے بھی کچھ ہے نہیں جتنا پیسہ تھا جتنا کرایہ تھا سارا خرچے میں چلا گیا ان کو کل تو میں نے ایک ڈرائیور دیکھا راجستھان کا ان کو تو کھانے پینے کے لیے تھا ہی نہیں پھر آرمی نے دیا اور کچھ ڈرائیوروں نے بھی ہیلپ کی تو کتنا کریں گے اگر آپ کا سپنا کوئی سرکاری نوکری کا ہے اور ابھی تک نہیں ہوا ہے سفل تو دیر کس بات کی آج ہی جوائن کریں کیریئر اڈا جموں जम्मू कश्मीर का एक ऐसा इंस्टीट्यूट जो बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए लगातार फ्री कोचिंग मुहैया करवा रहे हैं। GKSSB, SSC, बैंकिंग और अन्य गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स के लिए हर सोमवार को नए बैचेस शुरू होते हैं।
पिछले 4 साल में लगभग 2000 से ज्यादा बच्चे अपने सपनों को पूरा कर चुके हैं। अगर आपका भी सपना है सरकारी नौकरी का तो हमारा पता है कैरियर अड्डा जम्मू, गुरुद्वारा रोड ऑपोजिट डॉक्टर दारा सिंह क्लिनिक, रिहाड़ी चुंगी, जम्मू। कॉन्टैक्ट नंबर 9906187157, 0191258-3256। जीके अपडेट, अपडेट रहे हमारे साथ। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारा Facebook पेज लाइक जरूर करें। फॉर एडवर्टीजमेंट प्लीज कॉन्टेक्ट 7051091811।